السلام علیکم ویورز، اگر آپ میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو پورا دیکھیے اور اگر ہو سکے تو سبسکرائب بھی کیجیے، کیونکہ میں 2009 یعنی 2009 سے یوٹیوب میں سروائیو کر رہا ہوں اور اب میں اور اب انشاءاللہ کم فاصلہ رہ گیا ہے، تو پلیز اگر آپ اسے دیکھ رہے ہیں، اس ویڈیو کو آپ نے اوپن کر ہی لیا ہے، تو نہ چاہتے ہوئے بھی اینڈ تک دیکھ لو اور مجھے سبسکرائب کر دو، شکریہ.